زمین کے اندر دوزخ کی خوفناک آوازیں، روسی سائنسدان کھربوں ڈالر چھوڑ کر فرار، دوزخ کی چیخیں ریکارڈ، تاریخ کی خوفناک ترین ویڈیو۔ یہ تو طے شدہ ہے کہ قدرت کے رازوں کے قریب جائیں گے تو سائنس ناکام ہو جائے گی اور سائنسدان ایمان لے آئیں گے۔ خلا میں جانے والے سینکڑوں سائنسدان اب تک اسلام قبول کر چکے ہیں اور اب زمین کی گہرائی کی حد سے آگے جانے والے روسی سائنسدانوں نے ایسے خوفناک راز ریکارڈ کر لیے ہیں جس کے بعد انہیں کھربوں روپے خرچ کرنے کے باوجود پروجیکٹ ادھورا چھوڑ کر توبہ کرنا پڑ گئی۔ اس پروجیکٹ کے بند ہونے کی تصاویر اور خوفناک آوازوں کی آڈیو محفوظ ہے، بلکہ ایسی آوازیں جیسے دوزخ میں بڑی تعداد میں گناہگار آگ میں جل رہے ہوں۔ بظاہر یہ لگتا ہے کہ سب واقعات فرضی ہوتے ہیں، لیکن جب غیر مسلم سائنسدان قرآن پاک کی آیتوں میں دی گئی اجازت کے تحت کائنات کے رازوں کا کھوج لگانے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں وہ سبق مل جاتا ہے جو خالق کائنات انسانوں کو دینا چاہتا ہے۔ اس لیے سائنسدانوں کے ذریعے قدرت اپنی نشانیاں دکھا رہی ہے۔ آپ اس ویڈیو میں وہ جگہ بھی دیکھیں گے اور اپنے کانوں سے دوزخ سے آنے والی چیخوں کی آوازیں بھی سنیں گے، لیکن ویڈیو مکمل دیکھے بغیر آپ حقائق سے محروم رہ جائیں گے۔ پہلے آپ یہ تصویر دیکھیں۔ زمین پر ایک بڑے سوراخ کو مضبوط لوہے کی پلیٹ سے بند کر کے موٹے نٹ بولٹوں سے بند کر دیا گیا ہے۔ اسے دوزخ کا دروازہ کہہ کر بند کیا گیا ہے۔ یہ روس کا ایک سائنسی اسٹیشن ہے جو سائبیریا کے قریب ہے، جس پر کھربوں روپے خرچ کر کے 20 سال تک کام کیا گیا، مگر دوزخ جیسی نشانیاں دیکھ کر سارا منصوبہ بند کر کے تمام سائنسدان یہاں سے فرار ہو گئے۔ اس کے نیچے اب تک کی دنیا کی تاریخ میں زمین کے اندر سب سے گہرا سوراخ ہے جو انسانوں نے کھودا ہے۔ اللہ نے زمین کیسے بنائی، زمین کی نچلی تہوں میں کیا کچھ ہے، یہ راز معلوم کرنے کے لیے روسی سائنسدانوں نے 40,230 فٹ اور 12 کلومیٹر گہرا سوراخ کھودا۔ وہاں تک پہنچ کر زمین کے اندر کھدائی کے لیے بھیجے گئے آلات میں عجیب و غریب اثرات واپس آنے لگے۔ اس خوفناک جگہ تک پہنچنے کے لیے سائنسدانوں کو 20 سال کا عرصہ لگ گیا۔ اس عجیب صورتحال کی حقیقت جاننے کے لیے سائنسدانوں کو حساس آڈیو آلات زمین کی 12 کلومیٹر تہ تک بھیجنا پڑے۔ آڈیو آلات مکمل فائر پروف ہونے کے باوجود 17 سے 20 سیکنڈ کی ریکارڈنگ کے بعد آلات آگ کی تپش سے پگھل گئے، مگر کمپیوٹر میں آوازیں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گئیں۔ ان آڈیو آلات میں جو آوازیں ریکارڈ ہوئیں وہ ناقابل یقین تھیں۔ جب ان آوازوں کی حقیقت آڈیو لیبارٹریز میں چیک کی گئی تو حقیقت جان کر سائنسدانوں نے اس سوراخ کو بند کر دیا اور سائنسی اسٹیشن پر سب کچھ چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ وہ آوازیں ایسی تھیں جیسے دوزخ کی آگ میں بڑی تعداد میں لوگ جل رہے ہوں۔ جی ہیں، بے حد خوفناک تھی، جیسے مدد کے لیے پکار رہے ہوں، لیکن اصل آوازوں کو کم کر کے نشر کیا گیا تاکہ لوگ سن کر بے ہوش نہ ہو جائیں۔ ویڈیو کے آخر میں کچھ مزید حقائق جاننے کے لیے پہلے آپ یہ دوزخ نما آوازیں سنیں۔ یہ حقیقی ریکارڈنگ ہے، آپ اسے ایک بار دوبارہ سنیں۔ جس وقت یہ خوفناک آوازیں روس کے مختلف لوگوں کو سنائی گئیں، بلکہ ایک ریڈیو فریکوینسی پر بھی اسے جاری کیا گیا، تو کئی لوگ جو اللہ کے وجود سے منکر تھے انہوں نے اللہ کو کل کائناتوں کا واحد رب مان لیا، اور جو لوگ اللہ کو تو مانتے تھے مگر مسلمان نہیں تھے انہوں نے توبہ کر کے اسلام قبول کر لیا، اور ان میں سے کئی سائنسدانوں نے تو عملی زندگی ترک کر کے گوشہ نشینی اختیار کر لی۔ اس سوراخ کو سپر ڈیپ ہول کہا جاتا ہے اور دنیا بھر کے سیاح اس ویران سائنسی اسٹیشن اور بند ہول کو دیکھنے آتے ہیں، جسے دوزخ کا دروازہ کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ اس سائٹ کا نام کولا سپر ڈیپ ہول ہے۔ اس سائنسی ایکسپیریمنٹ کے دوران جہاں کئی اور راز افشا ہوئے، وہیں یہ راز بھی کھلا کہ زمین میں 5 کلومیٹر سے نیچے بھی صاف پانی موجود ہے، جبکہ سائنسدانوں کا اب تک دعویٰ تھا کہ 5 کلومیٹر کے بعد سخت تہ شروع ہو جاتی ہے، اس لیے اس
से नीचे पानी का वजूद नामुमकिन है। बुनियादी तौर पर खला में राज मालूम करने के मुकाबले के साथ साथ रूस, जापान, जर्मनी और कई ममालिक के दरमियान जमीन की तहों में राज मालूम करने का मुकाबला भी जारी था, लेकिन इस हकीकत के बाद कई ममालिक इस दौड़ से पीछे हट गए। कई ममालिक ने तो ऐसी खुदाई उस वक्त रोक दी जब गहराई में जमीन का दर्जा हरारत 1100 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा था। दोज़ख जैसी तपिश देखकर साइंसदानों ने यहाँ भी काम छोड़ दिया। जर्मन साइंसदानों ने भी माइक्रोफोन थर्मल शील्ड से महफूज बनाकर जमीन में भेजा। उन्होंने खौफनाक गड़गड़ाहट सुनकर काम छोड़ दिया जो हैरत कुन थी। ऐसे ही पुरस्कार वाकयात के बारे में अरशाद रब्बानी है, जमीन में बहुत सी निशानियां हैं यकीन लाने वालों के लिए और खुद तुम्हारे वजूद में है, क्या तुमको सूझता नहीं?